मोहतरम हजरात, आपके सामने सूरे बनी इसराइल की शुरुआती दो आयतें और सूरे नज्म की कुछ आयतें तिलावत की। इंशाअल्लाह इन आयात के ज़िम्न में कुछ बातें अर्ज़ करूँगा। इन आयात का तज़किरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में फरमाया, जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोना गोह मुसीबतों का पहाड़ जब उन पर टूट पड़ा, गोना गोह मुसीबतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, परेशानियाँ आई। एक तरफ से कुफार मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग कर रहे थे, परेशान कर रहे थे, और इसी इसना के दौरान आपके चाचा अबू तालिब का इंतकाल हो जाता है। फिर थोड़े के वक्फे के बाद आपकी बीवी हज़रत खदीजा का भी इंतकाल हो जाता है, जो आपकी गम पुरसी किया करती थी, आपको जब परेशानी लायक हुआ करती थी तो तसल्ली दिया करती थी। और आपके चाचा जब आपके पीछे कुफार हाथ धोर कर पड़ चुके थे तो आपके पीछे एक पीठ के पीछे एक सुतून की तरह आपके पीछे खड़े रहते थे, आपको सपोर्ट करने के लिए, आपकी हौसला अफजाई करने के लिए। जब ये दो वाक़यात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गुजरे कि एक ही साल में आपके चाचा का भी इंतकाल हो गया और आपकी बीवी का भी इंतकाल हो गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टूट चुके। तो इस साल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमुल हुज़्न के नाम से याद फरमाया कि ये साल गमों का साल है, क्योंकि आपको पता था जब भी कुफार मुझ पर हमला करने के लिए आते, मुझे तकलीफ देने के लिए आते, मेरे पीछे शरारतें किया करते थे, शरीर बच्चों को लगा दिया करते थे, लोगों को लगा दिया करते थे मुझे तंग करने के लिए, तो उस समय अबू तालिब उनके चाचा थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ढाल बन के खड़े रहते थे। और जब आपको कोई गम और परेशानी कुफार की वजह से लायक होती, जब शाम को आप घर जाते तो हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपको तसल्ली दिया करती थी, आपकी गम पुरसी किया करती थी। जब इन दोनों शख्सियतों का इंतकाल हो गया, आप बेआसरा हो गए, बेसहारा हो गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात अपने कमरे में अपने घर में सोए हुए हैं। हजरत जिब्राइल अमीन तशरीफ लाते हैं, आपके पांव मुबारक दबाते हैं, आपको उठाते हैं कि उठ जाइए हबीब, आपके गमों का बदले का वक्त आ गया है। इन गमों के बदले में आपको जो इनामात देने हैं उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको बुलाया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्राइल उठाकर हतीम में ले जाते हैं। कुफार मक्का ने जब काबे की तामीर की तो उनके पास इतने पैसे नहीं थे वो हतीम की जो जगह है उसको अपने अंदर ले सके, तो जितना उनके पास था उन्होंने उतना ही काबा तामीर किया, वो जगह छोड़ दी। वो आज भी इसी तरह उसके अंदर उसके इर्द गिर्द दीवार बंदी कर दी गई है कि जो लोग अंदर नहीं जा सकते कम से कम हतीम में वो पहुंच सकते हैं, वो भी काबे की जगह है। तो वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल अमीन ले गए। हज़रत जिब्राइल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिटाया। लिटाने के बाद दो तश्तरियां थी हज़रत जिब्राइल के पास, वो दो तश्तरियां जिब्राइल ने रखी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से कमीज को उठाया और आपका जो सीना था उसको चाक किया। चाक करने के बाद ये पहली इंसानी तारीख में पहली ओपन हार्ट सर्जरी है। इसका तस्वर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए इंसानियत तक पहुंचा। लेकिन आज उम्मत इतनी सोई हुई है, जो उम्मत अपने नबी के आइडिया को आगे पहुंचानी चाहिए थी उसको बताना पड़ रहा है कि नबी के साथ ये वाकया भी हुआ है। तो जिब्राइल अमीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल निकाला। दिल निकालने एक तश्तरी में आब जमजम था और दूसरी तश्तरी में नूर था। जिब्राइल अमीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कल्ब मुबारक निकाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मंजर अपनी आंखों से देख रहे हैं।
لیکن اس دل کو نکالنے کے دوران جسم سے کوئی خون نہیں نکل رہا. حضرت جبرائیل امین نے پہلے اس دل کو آب زمزم سے دھویا. آب زمزم سے اس دل کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کو دھویا. دھونے کے بعد پھر اس نور جو دوسری تشتری میں نور تھا وہ آپ کے قلب میں ڈالا گیا اور پھر دوبارہ اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر سینے میں فٹ کر دیا. تو واقع معراج کی تصویر کشی کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ. بعبدہ جو لاڈ و پیار جو محبت بعبدہ میں نظر آ رہی ہے وہ نام لینے میں نہیں ہے. فرمایا کہ سبحان الذی اسرا بعبدہ. اللہ رب العزت نے یہ ایک قرآن کریم میں صرف یہ ایک سورہ بنی اسرائیل ہے جو شروع ہوتی ہے لفظ سبحان سے. یہاں پر لفظ سبحان اللہ نے کیوں لایا؟ اللہ نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ. لفظ سبحان سے یہ سورہ کیوں سٹارٹ کی؟ اس کے پیچھے حکمت یہ ہے کہ اللہ رب العزت انسانوں کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ تم نے کیمسٹری کے قانون کو سیکھا، کیمسٹری کو پڑھا، زوالوجی کو پڑھا، فزکس کو پڑھا، بایولوجی کو پڑھا، ایسٹرونومی کو پڑھا، سب چیز کو پڑھا. ان تمام کے قوانین کو توڑ کر جو اللہ کر سکتا ہے وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے، وہ سبحان ہے. یعنی ان تمام چیزوں سے آپ ایک چیز آپ تصور کریں کہ بغیر انستھیسیا کے کسی کا بھی آپریشن نہیں کیا جاتا ہے. چاہے وہ ہاف انستھیسیا دیا جائے یا کسی اعضاء کو سن کیا جائے یا پورا انستھیسیا دے دیا جائے انسان کو بے ہوش کر دیا جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ اوپن ہارٹ سرجری کی گئی جبرائیل امین کے ذریعے، یعنی دنیا کے تمام انسانوں کے پیدا کردہ قوانین کو پسے پش ڈالتے ہوئے اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کی اوپن ہارٹ سرجری کرائی جبرائیل امین سے. ان دنیاوی قانون کی نفی کو بیان کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے لفظ سبحان استعمال کیا کہ اللہ رب العزت ان تمام قوانین سے، ان تمام اصول القواعد سے پاک ذات ہے. ان کو اللہ رب العزت کو کسی بھی قواعد اور قانون کی ضرورت نہیں ہے. اس چیز سے اللہ کی ذات بالکل پاک اور شفاف ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے لفظ سبحان کہہ کے باقی تمام انسانوں کی ایجاد کردہ قانون و قواعد و ضوابط کی نفی کر دی. اس لیے لفظ سبحان کا استعمال کیا. آگے فرمایا کہ سبحان الذی اسرا بعبدہ. لفظ اسرا، اسرا یسری کے معنی ہی آتے ہیں رات کو چلنے کے. اسرا بعبدہ کہ جو اپنے بندے کو لے کر رات کو چلا، لیلاً رات کو چلا، من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. مسجد حرام سے مسجد اقصی. جب جبرائیل امین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کو آب زمزم سے دھو کر اور نور کے پیالے کو بیچ میں ڈال کر آپ کے سینے اتھر میں دوبارہ ڈالا، اس کے بعد معراج کا سفر سٹارٹ ہوتا ہے تو باہر دیکھتے ایک سواری کھڑی ہے جس کا نام براق ہے. براق نامی سواری پہ سوار کیا گیا. وہ سواری جو تھی بہت گدھے سے تھوڑی سی چھوٹی اور کھچر سے تھوڑی سی بڑی تھی. وہ اس سواری پہ سوار کیا گیا. اس سواری کی رفتار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تحد نگاہ، جہاں میری نگاہ پڑتی تھی وہاں اس کا قدم پڑتا تھا. جب اس سواری پہ بیٹھ کر آپ چلے تو ایک جگہ حضرت جبرائیل نے کہا کہ یہاں رکیے، رک کے یہاں اتریے اور 2 رکعت نماز پڑھیے نفل. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت نماز پڑھی. پھر بعد میں پوچھا جبرائیل یہ کون سی جگہ ہے؟ تو فرمایا یہ آپ کی ہجرت کی جگہ ہے، مدینہ منورہ. اس کے بعد سواری پہ پھر سوار ہو کر آپ چلے اور مسجد اقصی کے قریب پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خوشبو محسوس ہونے لگی، خوشبو آنے لگی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین سے پوچھا کہ یہ خوشبو میں محسوس کر رہا ہوں یہ کیسی خوشبو ہے؟ تو جبرائیل امین نے فرمایا یہ حضرت آسیہ فرعون کی بیوی جو تھی اس کی ہڈیوں جو یہاں قبر بنی ہوئی تھی اس کی ہڈیوں سے یہ خوشبو آ رہی ہے.
تو بیت المقدس تک جب وہ پہنچ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کرام وہاں تشریف فرما تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کرام کی امامت فرمائی. آپ نے امامت فرما کر یہ اعلان کر دیا کہ میں سید الانبیاء ہوں، میں سید المرسلین ہوں، میں تمام انبیاء کا سردار ہوں اور میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں، میں خاتم النبیین ہوں. اور یہ پیغام بھی دے دیا گیا کہ وہاں سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے یہ دل میں بھی ارادہ کیا تھا کہ قبلہ جو ہوگا وہ خانہ کعبہ کو بنایا جائے گا، جیسا کہ بعد میں اللہ رب العزت نے دوسرے پارے میں سورہ بقرہ میں سورہ نازل فرمائی اور قبلے کو عصر کے وقت چینج کر دیا گیا. تو وہاں سے معراج کا سفر شروع ہوا. وہاں سے جبرائیل امین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر آسمانی دنیا کا سفر کرنے لے گئے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان پر پہنچے، حضرت آدم سے ملاقات ہوئی. حضرت آدم نے آپ کو خوش آمدید کہا اور میرے بھائی میرا بیٹا کہہ کر پکارا. اس کے بعد یحییٰ علیہ السلام سے، ہارون علیہ السلام سے، زکریا علیہ السلام سے، پھر موسیٰ علیہ السلام سے، عیسیٰ علیہ السلام سے، پھر یوسف علیہ السلام سے، پھر آخر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ آؤ مرحبا میرے بیٹے آ جاؤ، اور گلے لگایا. یہ ایک روایت ہے. اور ایک روایت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ایک دوسری روایت میں کہ خانہ کعبہ کا اوپر ساتویں آسمان پر طواف ہو رہا ہے. ایک سفید ریش بزرگ ہے جو بیٹھے ہوئے ہیں خانہ کعبہ کے ساتھ ٹیک لگا کر. تو ایک روایت یہ ہے. ایک روایت یہ بھی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹا کہہ کر پکارا اور اٹھ کر استقبال کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک کو چوما. کسی نبی نے بھی بیٹا کہہ کر نہیں پکارا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹا کہہ کر پکارا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کی نسل میں سے تھے. تو اس کی تصویر کشی اللہ رب العزت نے ایک سورہ نجم میں بھی فرمائی ہے. سورہ نجم میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سورہ نجم اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارے گی کیونکہ کفار مکہ آپ کی معراج کے سفر پر اشکال کر رہے تھے کہ راتوں رات کیسے سفر کیا جاتا ہے. تو اسی سلسلے میں فرمایا وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى. کہ آپ اپنی خواہشات سے نہیں بولتے ہیں، جو اللہ بلواتا ہے وہی بولتے ہیں. إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. جو بھی اللہ بلوانا چاہتا ہے آپ وہی بولتے ہیں، اپنی مرضی سے آپ کچھ بھی نہیں بولتے. اور آپ کو سکھانے والے بھی ایسی شخصیت ہے جس کا مقابلہ دنیا میں نہیں کیا جاتا ہے. علمہ شدید القویٰ. ایک ایسی شخصیت نے، ایسی قدرت نے آپ کو سکھایا ہے جس کے مقابلے میں کوئی شخصیت ہو ہی نہیں سکتی، جس کے مقابلے میں کوئی قوت ہو ہی نہیں سکتی. اور وہ قوت جو ہے ذو مرۃ فاستویٰ، وہ اللہ رب العزت کی شخصیت ہے، اللہ رب العزت کی ذات ہے. وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَىٰ. وہ آسمانوں پر ہے جہاں انسان کا تصور ہی پہنچ نہیں سکتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے ساتویں آسمان سے جب ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کر کے چلے آگے، جب آخری سٹیج پر پہنچے سدرۃ المنتہا پر، وہاں جبرائیل امین رک گئے. جبرائیل امین رک گئے وہاں پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل کیوں رک گئے؟ جبرائیل کہنے لگے کہ یہاں سے اگر میں اپنا ایک قدم بھی آگے رہوں گا تو میں جل کر راکھ بن جاؤں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان دیکھیے. آپ وہاں سے آگے کیا ہوا یہ اللہ اس کا نبی جانتا ہے. پھر 70,000 پردے نور کے اٹھتے گئے اللہ سے ہم کلامی ہونے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کرتے رہے. یہ ساری تصویر کشی جو قرآن نے کھینچی ہے یہ کس لیے کھینچی ہے؟ شب معراج خاص طور سے. یعنی انسان کے اوپر جب زیادہ غم آ جاتا ہے، آپ کسی چیز کو فورس دیں گے بشرطے کہ اس میں فورس ہو، جتنا آپ نیچے دبائیں گے جب اس کو آپ چھوڑیں گے تو وہ اتنی ہی اوپر جائے گی. آپ پانی جب فورس بند کر کے رکھیے ٹوٹی سے، ایک دم کھولیے کیسے پریشر سے جاتا ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل غموں سے ناڈال ہو چکے تھے، تھک چکے تھے اور کوئی غمخواری کرنے والا تھا نہیں. چاچا کا بھی انتقال ہو گیا تھا،
प्यारी बीवी थी उस हजरत खदीजा, उनका भी इंतकाल हो गया था। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गमपुरसी करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानी सफर कराया, अपना दीदार कराया, और आवाज आई अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावात वत्तय्यिबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु। ये अल्लाह कह रहा है, सलाम दे रहा है नबी को, ये अल्लाह सलाम दे रहा है नबी को। अगर आज हम मुहासबा करें, क्या हमारे अमाल ऐसे हैं, कल क़यामत के दिन हम अपने नबी के सामने कैसे पेश होंगे? सिदरतुल मुंतहा के बाद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले आगे गए, फिर अल्लाह से मुलाकात की, अल्लाह से जो बातें की, करने के बाद आखिर में तोहफा दिया गया 50 नमाजें, 50 नमाजों का तोहफा दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना हाँ की ना की, ले लिए चले आए। रास्ते में मूसा अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक लिया, क्या तोहफा लाए? कहने लगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 50 नमाजें दी। कहने लगी 2 नमाजें तो मेरी उम्मत पर बार थी, 2 नमाजें फर्ज थी, फजर और असर की, वो नहीं पढ़ पाती तो आपकी उम्मत 50 कहाँ से पढ़ पाएगी? तो हजरत मूसा आपको लौटाते रहते 43, 40, 35, 30, 25, 20, फिर 15, 10, फिर 5 गाय, फिर मूसा लौटा रहे थे। फिर कहने लगे नहीं मूसा, मुझे शर्म आती है, अब जो है यही लेके जाओ। मतलब आज हम नमाज को तो भूल ही चुके, लेकिन आप सबने फरमाया मोमिन की मेराज जो है वो नमाज है, मोमिन की मेराज नमाज है। आज हम नमाज ही से भूल चुके, गाफिल नमाज पढ़ते ही नहीं बिल्कुल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सिदरतुल मुंतहा के आगे पहुंचे, हर एक की बस की बात नहीं है, उसकी अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते आगे कि मा ज़ागल बसरु व मा तगा, ये आपकी एक किस्म सिफत बयान की, मा ज़ागल बसरु व मा तगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें पथराई नहीं है, बिल्कुल। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर कोई तूर पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक तजल्ली डाली थी, मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो चुके थे, सिर्फ अपने नूर की एक तजल्ली डाली, वो भी कोई तूर पर, मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो चुके थे। लेकिन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान जाइए, इनके आगे सिदरतुल मुंतहा के आगे नूर के पर्दे उठते जा रहे हैं और आप उससे लुत्फ अंदोज होते जा रहे हैं, अल्लाह से हम कलाम होते जा रहे हैं। सोचने की बात, फिक्र की बात, करने की बात है कि हमारे अंदर कितना तरीका जो है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। किला ठोक के तो हम आए नहीं हैं, हम परमानेंट यहाँ ही रहेंगे, एक न एक दिन तो जाना है ना। और एक आयत और यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किया, सुम्मा दना फतदल्ला। आप सल्लल्लाहु के बारे में सिदरतुल मुंतहा के आगे जब पहुंचे कि अल्लाह ने फरमाया वो करीब हुए, सुम्मा दना वो करीब हुए, फतदल्ला और करीब हुए, कितने करीब? फकान काब कौसैन औ अदना। काब कौसैन कितना होता है? एक कौस होती है, एक तीर इतना होता है कौस, इसको कहते हैं काब, इसको कहते हैं काब। ये बीच में जो होती है इसको कहते हैं कौस। जब ज़माने जहलियत में, जब जंग के बाद अमन हो जाता था, जब अमन करते थे, सुलह बंदी किया करते थे, तो अपने वो क्या करते थे, कमानों की कोसों को इस तरह मिला दिया करते थे। अब जब वो मिल गई, दैट मीन्स ये अमन हो गया। तो अब कोस कितनी मिली? कोस जो होती है वो बीच में जिसमें तीर रख के मारा जाता है उसको कोस कहा जाता है, और काब उसके बाहर वाला जो हिस्सा होता है इसको काब कहा जाता है, और बीच वाली जो रस्सी जिसपे तीर रख के मारा जाता है इसको कोस कहा जाता है। और जब इनको मिलाएंगे दोनों को तो ये करीब हो जाएंगी। तो फरमाया फकान काब कौसैन औ अदना, जितनी दो कौसें मिल जाती हैं, कौसैन मिल जाती हैं, उससे भी ज्यादा औ अदना, उससे भी ज्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से हम करीब हुए।